अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर नाज़रीन बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हुई हैं, ये आपके सामने रखते हैं। लेकिन खबरें नाज़रीन आज़ाद कश्मीर से। आज़ाद कश्मीर के अंदर नाज़रीन आज़ाद कश्मीर की आवाम ने बड़े बड़े सियासी बुर्ज नाज़रीन गिरा दिए, बल्कि वो शख्सियात जो खुद को ज़मीन और आसमान तस्वुर कर रही, सियासी पॉलिटिकल अथॉरिटीज, यानी वो सियासत के अंदर हरफे हरफे आखिर समझी जाने वाली शख्सियत, हमारे बगैर सियासत हो ही नहीं सकती, हम हैं तो सियासत है, हम हैं तो असेंबली है। नाज़रीन उन्हें अवाम ने ठंडा पानी पिला दिया है, अवाम ने नाज़रीन लिटरली हवा में उन्हें फूंक दिया है, अवाम ने उन्हें उड़ा दिया है। सरदार अतीक अहमद खान मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के 5 दफा पार्लियामेंटेरियन रह चुके, 2 दफा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और बड़ी लंबी लेगेसी नाज़रीन गर्दानते हैं। एक तो सरदार अतीक साहब नाज़रीन मुनाफिक आदमी है और मुनाफिक होने के साथ नाज़रीन टिका कर झूठ बोलते हैं, यानी झूठ के ओलंपिक्स होना। तो सरदार अतीक साहब नाज़रीन 2 दफा जीते, एक दफा जीत कर फिर वापस दौड़े और फिर जीते नाज़रीन, इतना छोड़ते हैं। ये चंद दिन पहले कह रहे थे कि पोलिंग स्टेशंस मैंने दुनिया भर में मुतारिफ करवाई, फिर कह रहे थे कि पाकिस्तान जो एटमी धमाके करने वाला उससे पहले मुझसे पूछा गया। यानी दुनिया भर का, आप उनसे कहेंगे अतीक साहब मैं बाथरूम जा रहा हूं तो कहेंगे बाथरूम तो जाएगा, लेकिन जो लैट्रीन का जो कंसेप्ट है, ये जो लैट्रीन के पाइप सबसे पहले लगे थे, ये पाइप मैंने डिसाइड किए थे तो लगे थे। दुनिया भर में नाज़रीन झूठ में ना, यानी मैं आपको ये बताऊं कि कमाल किस्म की, यानी झूठ पर अगर किताबें लिखी जाएंगी ना तो सरदार अतीक साहब का नाम नाज़रीन उनमें सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा कि जनाब झूठ यहां से शुरू, झूठ का आगाज यहां से शुरू, खत्म हो गया, फारिग कर दिया अवाम ने। डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज, जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। पढ़ी लिखी बादशाह और अवाम ने नाज़रीन अपने वोट के जरिए वो आखिरी जरब लगा दिए, वो आखिरी टंका नाज़रीन अवाम ने लगा दिया, आखिरी कील कॉफिन के अंदर ठोंक दिया है। लिहाजा सरदार अतीक की लेगेसी में अब सिर्फ नाज़रीन जालिम, मुनाफिक, झूठ, बेईमानी, अपनी आवाम के साथ धोखा, अपने लोगों के साथ धोखा, इसके अलावा उनकी लेगेसी में और कुछ भी नहीं है। तो लिहाजा एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट आज़ाद कश्मीर की पॉलिटिक्स में कि जहां पर नाज़रीन आज़ाद कश्मीर की बहुत बड़ी बड़ी सियासी शख्सियात बिल्कुल नजर ही नहीं आई, नेड़े तेड़े नहीं आई। तो जो शख्स नाज़रीन जो क्लेम कर रहा था कि उसने पोलिंग स्टेशन का कंसेप्ट सबसे पहले उसने दिया, उसके घर के पोलिंग स्टेशन, हल्का तो छोड़े, घर के अपने पोलिंग स्टेशन जहां पर घर वालों ने जाकर वोट डालना था, सुनने में आ रहा है कि अपने घर वालों ने नाज़रीन वोट नहीं दिया। बल्कि मैं एक वीडियो देख रहा था कश्मीर में नाज़रीन, उन्हीं के हल्के से मेरे ख्याल में एक नौजवान से किसी ने पूछा कि भाई वोट किधर है, तो उसने कहा वोट पता नहीं, मेरे जहन से नहीं, पता नहीं उसने क्या कहा, उसने वोट मेरी बुनियाद में या पता नहीं किधर है, लेकिन उसने जवाब दिया था उधर ही। अतीक साहब को समझ जाना चाहिए था कि भाई अवाम फैसला कर चुकी है कि वोट किधर है। फिर नाज़रीन सरदार अतीक साहब का एक और खासा था, ये मुहिब्बे वतन के नाज़रीन ठप्पे लगाता है, ये डिसाइड करते थे कि कौन मुहिब्बे वतन है और कौन मुहिब्बे वतन नहीं है, ये फैसले कर रहे हैं। ऐसा महसूस होता है इतना ठप्पा लेकर साथ घूम रहे हैं कि बाकियों के पास ठप्पे नहीं है, सिर्फ इनके पास ठप्पा है और ये इन्हीं का ठप्पा है जो कि इस्तेमाल होगा और यही फैसला करेंगे कौन मुहिब्बे वतन है और कौन मुहिब्बे वतन नहीं है। ये डब्बे लेकर, ठप्पे लेकर घूमते थे, सर्टिफिकेट देते थे, सर्टिफिकेट देते थे, डन एंड डस्टेड, गॉन डन। और देखें इंशाअल्लाह ताला नाज़रीन आज़ाद कश्मीर के अंदर ये पॉलिटिकल क्राइसिस सेटल होगा इंशाअल्लाह। कश्मीर के हालात दोबारा से वही सारी बहारें, वही सारी चीजें आप दोबारा से देखेंगे। एक सवाल जो अपनी जगह पर मौजूद रहेगा कि आज़ाद कश्मीर की सियासतदानों की चंद एक जिम्मेदारियां थी, आप जैसे भी थे आपकी चंद एक जिम्मेदारियां थी। मेरे जैसा बुज़दिल नालायक बंदा भी नाज़रीन इंतहाई दबाव, प्रेशर, खैर मैं कभी कहानी सुनाएंगे आपको तो शायद आप इंजॉय करेंगे। इन हालात के में भी नाज़रीन बहरहाल चीखता रहा, चिल्लाता रहा कि भाई कोई पॉलिटिकल रिकॉन्सिलिएशन, कोई नेगोशिएशंस, कोई ना कोई हल निकालें, किसी ना किसी तौर पर ये क्राइसिस खत्म हो। लेकिन ये लोग नाज़रीन खामोश रहे। आज राठौर भी सीट हार रहे हैं, फैसल मुमताज राठौर नाज़रीन डन एंड डस्टेड, गॉन गॉन, फारिग हो गए। तो आपने क्या हासिल किया एट द एंड ऑफ द डे? आपका हासिल वसूल ये है, आपके पास आपका हासिल वसूल ये है कि यू कैनॉट सी योर फेस, आप शीशे के अंदर अपना चेहरा नहीं देख सकते, आप अपनी सियासत के ऊपर किताब नहीं लिख सकते, अपनी सियासत पर बातचीत नहीं कर सकते। मैं ज्यादा टाइम इसके ऊपर नाज़रीन वेस्ट नहीं करूंगा। मैं ये समझता हूं कि कश्मीर का हल पॉलिटिकल है, कश्मीर का हल डेमोक्रेटिक है और डेमोक्रेसी, जमहूरियत, वोट, यही फाइनल इंतकाम है और यही नाज़रीन मसले का हल है। ये इन चीजों से सीखने की जरूरत है, हम सबको इवॉल्व होने की जरूरत है और आगे बढ़ने की जरूरत है। अब नाज़रीन सोहेल खान अफरीदी साहब के 2 इंटरव्यूज पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर चले हैं, हैरान कौन है? पाकिस्तान का मीडिया आप जानते हैं नाज़रीन मुनाफिक है, पाकिस्तान का मीडिया झूठा है। सोहेल खान अफरीदी के ऐसे माहौल में कि जब वो एक प्रोटेस्ट की कॉल दे दें, जब एक एहतजाज का ऐलान कर दें और उस दौरान नाज़रीन उसके इंटरव्यूज जियो न्यूज के ऊपर हामिद मीर साहब का और फिर ARY न्यूज के ऊपर, 2 पाकिस्तान के प्राइम न्यूज चैनल के ऊपर चलना, ये अपने आप में सबसे बड़ी स्टोरी है। इंटरव्यू के अंदर उन्होंने क्या बातचीत की वो मैटर नहीं कर रही, उससे भी ज्यादा मैटर ये कर रही है कि सोहेल खान अफरीदी को नाज़रीन एक घंटा पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन का बाकायदा से मिला है
اور وہ آ کر گفتگو اور بات چیت بھی ساری احتجاج کے حوالے سے ہو رہی ہے. تو یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے اور یہ بہت ساری چیزوں کو انڈیکیٹ بھی کر رہی ہے. دیکھیں اگین ناظرین حل وہی ہے کہ بھائی پولیٹیکل سولوشن پاکستان کے اندر بھی چاہیے, ہمیں نیگوسیشنز چاہیے, ڈسکشنز چاہیے, سیاسی معاملات کو بیٹھ کر سیاستدان حل کریں اور ان کا کوئی نہ کوئی سولوشن یا کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی طرف لے کر جائیں. بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ناظرین جو 2-3 چیزیں ہوئی ہیں. تحریک انصاف ناظرین جو بالکل ٹھروں کی طرح بہیو کر رہی تھی, ایک ادھر دیکھ رہا ہے ہوائیاں بالکل چھلانگے مار رہا ہے, دوسرا ادھر کلابندیاں کھا رہا ہے, سمجھ نہیں آ رہی تھی. آج ہم نے دیکھا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب یا اور محترم جو جنید اکبر صاحب آپس میں لڑ پڑے. ایک کہے بھائی ٹائم تے بلائے سی تسی ٹائم تے کیوں نہیں آئے, دوسرے نے کہا جی 12 بجے بلائے سی, رات ہو گئی سی, انج ہو گیا سی, لیٹ ہو گئی. بعد میں انہوں نے تصویر شیئر کی کہ بھائی وہ ایک ہی ٹیبل کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, چائے کے کپ موجود ہیں, مسکرا رہے ہیں, اسمائل کر رہے ہیں. ایک یونٹی پی ٹی آئی کے اندر نظر آ رہی ہے, ایک نظر آ رہا ہے کہ ناظرین یس یہ لوگ ری گروپ کر رہے ہیں, یہ لوگ دوبارہ سے مل رہے ہیں, اور دس از واٹ پالیٹکس از. آپ نے یونائٹ کرنا ہے, آپ نے سب کے ساتھ بات چیت کرنی ہے, آپ نے خود میں آپس میں ایک یونٹی بنانی ہے اگر آپ نے پولیٹیکل کرائسس میں سے نکلنا ہے. اس کے بعد ایک اور بڑی انٹرسٹنگ اسٹیٹمنٹ جو کہ سہیل خان آفریدی کی آئی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم آپ کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہیں کہ بھائی جان ہم لوگ یہ نہیں کریں گے کام, یہ کیا کہتے ہیں اسے, کہ ہم لوگ پولیٹیکل بات چیت نہیں کریں گے, ہم سیاسی بات چیت نہیں کریں گے, ہم آپ کو بنیادی طور پر لکھ کر دے رہے ہیں, کوئی سیاسی بات چیت نہیں ہوگی, ہماری عمران احمد خان نیازی کے ساتھ ملاقات کروائیں. ہم خان سے ملنا چاہتے ہیں, خان کے ساتھ ہماری ملاقات کروائیں تاکہ ہم ان کی صحت کے معاملات دیکھیں, لہذا ان کی فیملی ہو خان کی یا ہم لوگوں کوئی بھی بندہ پولیٹکس کے اوپر یا سیاست کے اوپر کسی بھی طرح سے طور پر بات چیت نہیں کرے گا. اگین دس ویری انٹرسٹنگ اسٹیٹمنٹ, ویری انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ. پھر ناظرین سہیل خان آفریدی نے ایک انٹرویو میں یہ کہا جو کہ میر صاحب اور اے آر وائی پر دیے گئے ہیں, انہوں نے کہا کہ بھائی جو ہماری منزل ہوگی وہ اسلام آباد نہیں ہوگی بلکہ یہ پروٹیسٹ مختلف جگہوں پر پھیلا ہوا ہوگا. لہذا ناظرین پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا اتنے بڑی ڈیمونسٹریشنز کے جس کے بارے میں وہ بات چیت کر رہے ہیں. ہر دفعہ وہی بات ہے نا, انگریزی میں کہتے ہیں یو کی ناٹ کال دا بلف اگین اینڈ اگین. تو بعض اوقات ناظرین میسو چیز بن جاتی ہے, لہذا اس سے پہلے ہی پولیٹیکل کوئی نہ کوئی حل نکلے. ابھی میں اسٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا ناظرین, حیران کن طور پر جو امریکہ کا چمچہ ہے اسرائیل, اس کے وزیر زراعت کی اسٹیٹمنٹ ہے جو پاکستان کا ڈیفنس اگریمنٹ ہوا ہے, مکہ اگریمنٹ, اس کے حوالے سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان, سعودی عربیہ اور ترکیہ کا یہ جو معاہدہ ہے یہ ہمارے لیے شدید خطرے کا باعث ہے, اور پھر انہوں نے کہا کہ ہمیں ہائی الرٹ رہنا پڑے گا. ایسی گفتگو انڈیا کے اندر ہو رہی ہے, لہذا دو ملک ناظرین پینک کر رہے ہیں. تو دس شوز کہ پاکستان ڈپلومیٹکلی پروگرس کر رہا ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر. تو اگر ناظرین انٹرنیشنلی یا ڈپلومیٹکلی ہم گلوبلی اگر پروگرس کر سکتے ہیں تو یہ تو مسئلے کوئی نہیں. پھر ناظرین سہیل خان آفریدی نے یہ کہا کہ مجھے دھمکیاں دی گئی ہیں لیکن میں نے بڑا واضح کیا ہے کہ ویڈیوز موجود ہیں, میں نے ویڈیوز ریکارڈ کی ہوئی ہیں, اور اگر مجھے نہ حل کیا گیا تو پھر میری ویڈیوز موجود ہوں گی, اور ان ویڈیوز میں رہنمائی لی جائے گی اور نیا لیڈر آ جائے گا, اگر اسے گرفتار کیا گیا اس کی ویڈیوز موجود ہوں گی, پھر نیا. سو لہٰذا وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے لیڈرشپ کو 1 2 3 4 کر کے ڈیوائڈ کر دیا, لہٰذا پوری ایک پلاننگ موجود ہے, اسٹریٹجی موجود ہے, پوری ایک سوچ موجود ہے جس کے ذریعے یہ تمام تر چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں, اور یہ اتنی جلدی یہ معاملہ اس طرح سے ختم نہیں ہوگا. اچھا, پھر انہوں نے ناظرین یہ بھی کہا کہ ایک تو حیرت کا اظہار انہوں نے کیا کہ آر وائی نیوز اور جیو نیوز ان کا انٹرویو کر رہے ہیں. پھر انہوں نے ناظرین یہ کہا کہ اسلام آباد میں آنا ضروری نہیں ہے بلکہ یہ پروٹیسٹ مختلف جگہوں پر ہوگا, راولپنڈی میں بھی ہو سکتا ہے, ملک کے مختلف شہروں کے اندر مختلف جگہوں کے اوپر یہ پروٹیسٹ پھیلا ہوا ہوگا. پھر ناظرین بار بار وہ جس چیز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اس احتجاج کو پھر ختم کرنے کی جو کال ہے وہ صرف عمران خان دے سکتے ہیں. عمران خان کے علاوہ ہم نے کسی بھی طرح سے کسی بھی پولیٹیکل کال کو ختم نہیں کرنا, اس احتجاجی کال کو ہم نے ختم نہیں کرنا. تو یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کسی بھی طور پر ہمارا جو پروٹیسٹ ہے, احتجاج ہے, وہ ختم نہیں ہوگا. اب ناظرین ایک اور انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ جو اسی سے جڑی ہوئی ہے کہ 27 سپٹمبر سے پہلے تحریک انصاف مختلف ایونٹس کریٹ کر رہی ہے. مثال کے طور پہ کل سہیل خان آفریدی نے کہہ دیا ہے کہ تمام تر پارلیمنٹرین سپریم کورٹ کے باہر پہنچے, ہم وہاں پر دھرنا دیں گے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی پھر جمعرات والے دن ہم اڈیالہ جیل کے باہر جائیں گے, وہاں پر جا کر دھرنا دیں گے. تو وہ مختلف ایونٹس کو باقاعدہ سے پی ٹی آئی کریٹ کر رہی ہے, یعنی ایک ماحول بنا رہی ہے اور الگ طرح کا ماحول بنا رہی ہے جو اس سے پہلے کم از کم نظر نہیں آ رہا تھا. تو یہ ناظرین پی ٹی آئی اس وقت ایکٹیو نظر آ رہی ہے پولیٹکس میں, سیاست میں, میڈیا, سوشل میڈیا, نیشنل ٹیلی ویژن, لوکل میڈیا جو بھی ہے وہ اس وقت اس ساری صورتحال کے اوپر بات چیت کر رہا ہے. اب ناظرین دوسری جانب جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ پنجاب کے اندر ناظرین خبریں یہ آ رہی ہیں کہ 11 تاریخ سے کل سے یعنی کل سے جو میٹرو بس سروسز ہیں ناظرین وہ لاہور میں بند ہو جائیں گے. اب ظاہر ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی فیول کی پرائسز ہمیں نہیں پے کی گئی. تو یہ ناظرین بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ بھائی ایک طرف ڈالفن فورس ختم کی جا رہی ہے, میٹرو بسز بند کی جا رہی ہیں جن کا تعلق ناظرین خاص طور پہ جو میٹرو ہے اس کے اوپر بڑا لوگ ڈیپینڈ کرتے ہیں, اور اس وقت جو حالات ہیں لوگوں کی جیب ناظرین بالکل خالی ہے, اور کوئی بھی کرایہ ٹیکسی, اوبر, کریم, یہ ایون پبلک ٹرانسپورٹ بھی افورڈ نہیں ہو سکتی جو اس کے علاوہ ہے, میٹروز کے علاوہ ناظرین افورڈ ہی نہیں کو کر سکتا.
تو ایسے ٹائم میں جب سب سے زیادہ ان پروجیکٹس کی ضرورت ہے، ان سے عوام فیسیلیٹیٹ ہو سکتی ہے ناظرین، ایسے ٹائم میں انہیں بند کیا جا رہا ہے چونکہ پیسے ختم ہیں. اور دوسری جانب لاہور میں 600 ارب روپے انڈر گراؤنڈ بلو ٹرین کے لیے ناظرین کہا گیا کہ وہ لگائے جائیں گے، اور 11 ارب روپے کے ناظرین الگ سے جہاز اور وہ سارے جو ششکے ہیں وہ اپنی جگہ پر موجود ہیں. خیال رکھیے گا جی، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.